يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. اللہ رب العزت کی تعریف و توصیف اور امام الانبیاء سید الاولین والآخرین امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار درود و سلام کے بعد، معلوم ہو کہ مذہب اسلام جس کے ہم سب ماننے والے ہیں، پیروکار ہیں، دین اسلام کہ جس میں ہم داخل ہیں، یہ دین انتہائی پاکیزہ مقدس مطہر دین ہے، اور یہی وہ دین ہے جس کو اللہ رب العزت نے پسند فرمایا ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام، بے شک دین اگر کوئی ہے اللہ کے نزدیک پسندیدہ تو وہ اسلام ہے. اب جب دین اسلام، اللہ کا نازل کردہ دین، اللہ کا پسندیدہ دین، اور وہ دین کے جس کو دے کر کے اللہ رب العزت نے تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو اس دنیا میں مبعوث فرمایا، اور جس کی آخری کڑی امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے، سلسلہ نبوت کی آخری کڑی، اور اللہ رب العزت نے اس دین کو، اسلام کو امت محمدیہ پہ، اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ مکمل فرما دیا. دین کامل ہے، مکمل ہے، اور ایک مقدس ہستی پہ اللہ رب العزت نے اس دین کو نازل فرمایا ہے. قرآن اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پہ نازل فرمایا، اس کی توضیح اور تشریح کی ذمہ داری اللہ رب العزت نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کو عنایت فرمائی، یہ فرما کر کے وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيَّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، ہم نے ذکر کو آپ کی طرف اس لیے نازل کیا ہے، یعنی قرآن کو، شریعت کو، تاکہ جو کچھ ان کی طرف نازل کیا گیا ہے آپ اس کی وضاحت کر دیں، اس کی تبیین کر دیں، اس کی تشریح کر دیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کما حقہ وہ ذمہ داری ادا فرمائی، اور اسی لیے حجت الوداع کے موقع پہ آپ نے 100,000 سے زائد صحابہ اکرام کے سامنے جب یہ گواہی ان سے لی کہ کیا میں نے دین کو کما حقہ پہنچا دیا، سب نے گواہی دی یہاں آپ نے پہنچا دیا، پھر آپ نے فرمایا اللہم فشہد، اللہم فشہد، اللہم فشہد، اے اللہ تو بھی گواہ، اے اللہ تو بھی گواہ، اے اللہ تو بھی گواہ. تو یہ دین کامل اور مکمل ہے، پسندیدہ دین ہے اللہ رب العزت کا، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پہ یہ دین اللہ رب العزت نے نازل فرمایا ہے. ظاہر ہے کہ جب اس کی توضیح آپ کریں گے تو عمل کے ذریعہ بھی کریں گے، قول کے بھی ذریعہ کریں گے، جو اللہ نے فرمایا لتبین للناس ما نزل الیہم، جو کچھ ان کے لیے نازل کیا گیا ہے آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ اس کی وضاحت کرتے ہیں. تو وضاحت قول و عمل سے ہوتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اقوال کے ذریعے، فرمودات کے ذریعہ، اپنے اعمال کے ذریعہ، اور بعض وہ اعمال جو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین نے انجام دی اور آپ نے ان کو برقرار و ثابت رکھا، سکوت اختیار فرمایا، اس کے ذریعہ سے آپ نے اس دین کی توضیح کی، اس دین کی تشریح کی. اب جو دین اللہ کا پسندیدہ دین ہو اور جس دین کی تبیین و تشریح کی ذمہ داری اللہ نے
امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دی ہوئی ہو، کیا ایک لمحے کے ہزارویں حصے میں کوئی شخص جو اللہ کی الوہیت کا قائل ہے، جو مانتا ہے کہ اس دھرتی کا کوئی بنانے والا کوئی رچنا کار ہے، زمین و آسمان کا خالق کوئی ہے، انسان و جنات کو پوری کائنات کو جو وجود بخشنے والا ہے، کوئی ایک لمحے کے لیے سوچ سکتا ہے کہ وہ ایسا دین پسند کرے گا جس کے اندر ناپاکی ہو، جس کے اندر عیاشی ہو، جس کے اندر برائی ہو؟ ظاہر نہیں، کوئی سوال ہی نہیں ہے. اور مومن تو مومن، کوئی عقل مند آدمی بھی اگر واقعی وہ انسان ہے، وہ نہیں سوچ سکتا ہے کہ رب نے اپنے بھیجے ہوئے دین میں کوئی ایسی کھوٹ بھی رکھی ہوگی. ہمارا تو ایمان ہے، ہمارا ایمان. پھر آئے دن جو بہت سی چیزیں اسلام کی طرف منسوخ کر کے لوگ ایک ہوا کھڑا کرتے ہیں دین اسلام کے خلاف، اور بعد وہ لوگ جو حدیثوں سے شغف نہیں رکھتے ہیں، جو صرف قرآن کو سب کچھ سمجھ بیٹھتے ہیں، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کو اسوا نہیں سمجھتے، وہ بھی ان کے دام مکر و فریب میں آ جاتے ہیں. آپ دیکھیے، زنا انتہائی بڑا جرم ہے، اور اتنا بڑا جرم ہے کہ اللہ رب العزت نے سورہ اسراء یعنی سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا، ولا تقربوا الزنا، زنا کے قریب بھی نہ جاؤ، انہ کان فاحشۃ وساء سبیلا، یہ بہت برا کام ہے اور بہت بری راہ ہے، برا فعل ہے، یہ انتہائی گندا فعل ہے یہ، اور جو اس راستے پہ چلے بہت برے راستے پہ وہ چل رہا ہے. قریب جانے تک کی ممانعت ہے، یہ نہیں کہ ملوث آدمی ہو گیا تو منع نہیں، اس سے پہلے کے جو مقدمات ہوتے ہیں نا، یعنی آنکھیں چار ہوتی ہیں، پھر پیغام رسانی ہوتی ہے، پھر بوسو کنار ہوتا ہے، اور پھر جا کر کے کہیں اللہ نہ کرے نعوذ باللہ زنا کا صدور گنہگاروں سے ہو جاتا ہے، تو اس سے پہلے اللہ رب العزت فرما دیا کہ قریب تک نہ جاؤ، یعنی جو اس فعل شنی پر، جو اس برے کام پر ابھارنے والے اعمال و افعال ہیں ان تک کو نہ کرو، کسی پر غلط نظر نہ ڈالو، مرد ہو جاؤ اور سب کو ہدایت ہے، نگاہ نیچی کر کے رہو. قرآن کی دوسری آیت اللہ رب العزت فرما دیا، دونوں کو اللہ نے حکم دیا ہے. یہ کس لیے؟ یہ حرام فعل ہے، یہ انتہائی بدبختانہ عمل ہے، یہ انتہائی شنیع حرکت ہے. تو جس اسلام نے زنا کے قریب جانے تک کی ممانعت کی ہوئی ہو، کیا وہ اس بات کی اجازت دے گا کہ لوگ زنا کریں نعوذ باللہ؟ اور کیا وہ دین جو اللہ رب العزت نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے علیاذ باللہ ثم علیاذ باللہ، کبھی آپ کے خیال میں بھی یہ چیز گزری ہوگی؟ اور پھر اب آپ کے حوالے عقد میں جو ازواج مطہرات تھیں رضی اللہ عنہن، ان کے بارے میں کوئی مومن، کوئی مسلم، اور یہاں تک کہ کوئی عقل مند آدمی بھی یہ سوچ نہیں سکتا ہے. اور قرآن میں تو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا، وہ بھی سورہ نور میں، الزانی لا ينكح الا زانية او مشركة والزانية لا ينكحها الا زان او مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. جامع ترمذی میں اس کا شان نزول موجود ہے. ایک صحابی رسول تھے، اور بعض مفسرین نے بعض صحابہ کا نام لیا ہے کہ بعض صحابہ کرام جب ہجرت کر کے وہ آئے، مفلس تھے، نادار تھے، شادی بیاہ کا خرچہ برداشت نہیں کر سکتے تھے، تو وہ عورتیں جو بغایا تھیں، جو زانیاں تھیں، علی الاعلان جو فحشکاریاں کرتی تھیں، ظاہر ہے ان سے شادی کرنے میں کوئی خرچ نہیں آتا تھا، تو انہوں نے اجازت چاہی تو اللہ نے منع فرمایا. جامع ترمذی میں اور اس کی سند حسن ہے، حضرت ابو مرثد، مرثد بن ابو مرثد رضی اللہ تعالیٰ، یہ حلقہ بگوش اسلام ہوتے ہیں، ہجرت کرتے ہیں مدینے کی طرف. قوی تھے، توانا تھے، تندرست تھے. انہوں نے کیا کیا؟ للہ فللہ، بغیر کسی اجرت کے، وہ مکہ آتے اور جو قیدی مسلمان تھے، بیڑیوں میں جکڑے ہوئے مسلمان تھے مشرکین مکہ کی طرف سے، جن کو ایذائیں اور تکلیفیں دی جاتی تھیں، ان کو رات کی تاریکی میں آتے، کندھے پہ سوار کرتے اور مکے سے باہر لے جاتے، چپ کے آتے اور پھر لے کے جاتے. یہ صحابی رسول،
ظاہر صحابی تھے، اور جب اسلام لائے تو جاہلیت میں جو کچھ وہ کر گزرے تھے اس کی طرف کبھی پلٹ کر کے نہیں دیکھا۔ ایک رات آتے ہیں، دور جاہلیت میں ایک خاتون تھی، اس کا عناق نام تھا، بقی میں نے بخایا کا لفظ ہے، زانیہ اور علیہ اعلان فحشکاریاں کرتی تھی۔ کان صدیقہ لہو، ان کی وہ دوست تھی، دور جاہلیت میں، اب اسلام لیا ہے۔ ایک رات اس نے دیکھ لیا کہ امر مرسل مرسل ہو تم؟ قال نعم، کہا میں مرسل ہوں۔ کہا چلو رات گزارتے ہیں، یعنی اپنے پاس سونے کے لیے اس نے بلایا۔ حضرت مرسل بن ابی مرسل رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ نہیں، یہ حرام کام ہے، زنا حرام ہے اسلام میں، اور میں اسلام لا چکا ہوں، میں اس کے قریب نہیں جا سکتا، میں تمہارے ساتھ رات نہیں گزار سکتا، میں تمہارا وقت ساتھ نہیں دے سکتا۔ اس نے جب دیکھا کہ یہ انکار پہ انکار کیے جا رہے ہیں، وہ اصرار پہ اصرار کیے جا رہے ہیں، ان کا انکار بڑھتا جا رہا، اور وہ جان چکی تھی کہ یہ قیدیوں کو چپکے سے لے جاتے ہیں باہر اور مدینہ بھیج دیتے ہیں، اس نے شور مچا دیا کہ لوگ یہ دیکھو، یہ مرسل آیا ہے، تمہارے قیدیوں کو چھڑانے آیا ہے۔ لوگ ان کے پیچھے لگے اور وہ بھاگ کھڑے ہوئے۔ پھر مدینہ جب پہنچے وہ، تو چونکہ دورے جاہلیت کے تعلق تھا اس سے، اور اس نے جو کچھ شور مچایا اس لیے تاکہ یہ ہمارے قریب آئیں، انہوں نے اجازت طلب کی اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کی۔ آپ نے منع فرمایا، پھر آپ نے سکوت اختیار فرمایا، پھر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی۔ اب اس سلسلے میں مفسرین کا اختلاف ہے کہ یہاں لا نکاح سے حقیقی نکاح مراد ہے جو نکاح کرتے ہیں، یا جمع اور بتی مراد ہے۔ صحیح بات یہ ہے، اس سے جو مسئلہ نکلتا ہے، پہلے والے میں یہی ہے کہ زانی زانیہ سے نکاح کر سکتا ہے اور یا مشرکہ سے۔ تو جو لوگ نکاح کے قائل وہ کہتے ہیں توبہ اگر کر لے، تب توبہ کے بعد تائب من الذنب کما لا ذنب له، جس انسان نے گناہ سے توبہ کر لی تو اس نے کوئی گناہ کیا نہیں، تب یہ ہو سکتا ہے۔ اور زیادہ تر مفسرین اور علماء اس بات کے قائل ہیں کہ یہاں وتی مراد ہے، جمع مراد ہے۔ ظاہر ہے کہ جو حرام کاری میں ملوث ہے تو وہ حرام راستہ ہی تلاش کرے گا، تو زانی زانیہ ہی سے وتی کرے گا یا مشرکہ سے۔ اب ایک لطیف نقطہ ہے یہاں کہ مشرکہ سے، مشرک یا مشرکہ کا لفظ، یعنی ظاہر ہے کہ زانی زانیہ سے یا مشرکہ سے، یا زانیہ جو ہے زانی یا مشرک سے، مشرک کا ذکر کیوں کیا گیا؟ تو یہاں ایک چیز قدرے مشترک ہے، وہ یہ ہے کہ جس طرح سے زانی اور زانیہ، زانی اس کو کہا جانا چاہیے حلال طریقے پر اپنی بیوی کے پاس، اور وہ کہا جاتا ہے غیر عورت کے پاس جاتا ہے۔ ایسی کوئی زانیہ عورت ہے تو اس کو وفادار ہونا چاہیے اپنے شوہر کا، وہ بے وفائی کرتی ہے، دوسرے سے راہ رسم اختیار کر لیتی ہے، بنا لیتی ہے، تو اسی طرح سے ہے جیسے کہ عبادت کرنی چاہیے اللہ رب العزت کی، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کے سامنے سر نہ جھکا کر کے، اللہ کی عبادت نہ کر کے دوسروں کی عبادت کرنے لگتے ہیں۔ اس کو اپنی بیوی کا یا اپنے شوہر کا وفادار ہونا چاہیے، نہیں ہے یہ، اس کو اللہ رب العزت کا وفادار ہونا چاہیے، اللہ ہی کی عبادت کرنی چاہیے، وہ نہیں کرتا۔ ایک چیز قدرے مشترک ہے، اور پھر یہ کہ ان کے یہاں تو کوئی قباحت بھی نہیں ہے نا، تو جس اسلام میں اس قدر ناپسندیدہ یہ فعل ہو، اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے، مطالعہ کر جائیے، آج کی تہذیب کو بھی دیکھیے، سوائے اسلام کے کہیں بھی یہ چیز نہیں ہے کہ اگر شادی شدہ انسان ہے اور زنا کا صدور اس سے ہوا ہے تو اس کو پتھر مار مار کر کے ختم کر دیا جائے، رجوع کیا جائے۔ ابھی جو آئے دن حادثات ہوتے ہیں، اور اسی لیے آواز غیروں کی طرف سے بھی اٹھتی ہے کہ وہ قانون ہونا چاہیے زنا کے تعلق سے، جو اسلام کا قانون ہے۔ آپ دیکھیے جہاں اسلامی، جس ملک میں اسلامی قانون نافذ ہے، اسلام کو بالا دستی حاصل ہے، شاید بات کہیں سننے میں آتا ہو، اس لیے کہ بہت سخت قانون ہے اسلام کا۔ ایک تو یہ ہے، آپ ذرا ٹیری کیجئے، موازنہ کیجئے،
قاتل نے کسی کا قتل کیا، کسی انسان نے کسی کا قاتل ہو گیا، قصاص اسلام میں نا قرآن میں قصاص لیا جائے نہیں، قتل کا بدلہ قتل، قتل ہو گیا ختم ہو گیا. لیکن اگر کوئی شادی شدہ زانی یا زانیہ ہیں تو اس کے ساتھ کیا سلوک ہوگا؟ پتھر مار مار کے ختم کیا جائے، ایک بیگ نہیں کہ ختم ہو گیا، اذیت ختم، اذیت دے دے کر کے مارا جائے گا. اب کوئی عقل مند اگر اس میں سوچے تو یقیناً وہ پہنچ جائے گا حقیقت تک کہ سزا کون پا رہی ہے. ایک بیگ گردن اڑا دینا وہ ختم معاملہ، یا پتھروں سے مار مار کر کے ہلاک کرنا، چوٹ لگ رہی ہے، تڑپ رہا آدمی، بھاگ رہا ہے ادھر سے ادھر، وہ ظاہر ہے اس میں تکلیف زیادہ ہے جو پتھر مار مار کر کے ہلاک کیا جاتا ہے. اور یہ کہاں سزا ہے؟ شادی شدہ زانیہ زانیہ کے لیے سزا ہے. اتنا سخت قانون اسلام میں موجود ہے. اب کوئی اگر ناپاک انسان اسلام کے خلاف، رسول اسلام کے خلاف، امہات المومنین کے خلاف، طاہرہ مطہرہ کے خلاف لب کشائی کرتا ہے، زبان درازی کرتا ہے، تو ہم یہی کہیں گے کہ یہاں تو دنیا کی عاقبت اس کی خراب ہے، یا اس کی ہدایت کی دعا کریں گے کہ اللہ اس کو ہدایت دے. ہستی اقدس و مقدس کے خلاف زبان درازی، دریدہ دہنی اللہ کو انتہائی ناپسندیدہ ہے. آپ دیکھیں دور نبوی میں دو حادثات کا پتہ چلتا ہے. ایک حضرت مائز بن مالک اسلمی رضی اللہ تعالیٰ، ایک غامدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، جو صحیح واقعات میں چیز مشہور ہے کہ ان کو کون سی سزا دی گئی. ایمان اتنا پختہ مائز کا، اور یہ حکمت الہیہ ہے، اگر ان سے یہ فعل شریع سرزد نہیں ہوتا تو ہمیں حکم نہیں معلوم ہوتا نا، اس کی شناخت و قباحت نہیں. حضرت مائز بن مالک اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ مشہور واقعہ ہے اور واقعات بھی ہوں گے، یہ دو مشہور واقعے جو قرآن حدیث میں آتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اعتراف گناہ کرتے ہیں، آپ ادھر چلا کر لیتے ہیں، ادھر بھی آتے ہیں، ادھر کر لیتے ہیں، آگے نہ ہے، چاروں طرف سے گھوم کر کے پھر آپ پوچھتے ہیں کہ کیا پیے ہوئے تو نہیں ہے، کیا سنوایا موقع نہیں، ہو سکتا ہے پیے ہوئے ہو. اور آدمی جب پی لیتا ہے یعنی شراب کے نشے میں ہوتا ہے تو کیا وہ کہہ رہا ہے اس کو پتہ نہیں ہوتا ہے. تحقیق بھی ضروری ہے نا، ایک بیگ نہیں فیصلہ کر دینا ہے کہ مر تو بولی ختم، نہیں، تحقیق ضروری ہے. یہ اسلام کا قانون ہے اور یہی قانون عدل بھی ہے، عدل و انصاف کا قانون یہی ہے کہ تحقیق کی جائے باقاعدہ طور پر، گواہ یا تو آدمی اعتراف کرے. اب جب یقین ہو گیا آپ نے ان کو رجوع کرنے کا حکم دے دیا. ظاہر ہے جب پتھر مارا جا رہا ہے، دیکھیے سنسار کیا جا رہا ہے ان کے جسم سے، وہ بھاگ رہے ہیں. آدمی کو جب پتھر مارا جائے گا تو عورت کے بارے میں تو حکم یہ گڈھا کھودا جائے، حضرت غامدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے آپ نے فرمایا تھا یہ بے پردگی نہ ہو. اتنا تک احتیاط ہے، رجم کرتے وقت اگر پتھر عورت کو مارا جائے گا، عورت بھاگے گی تو ہو سکتا ہے اس کا کپڑا کہیں سے کھل جائے، اس کا جسم کہیں سے نظر آ جائے. اس وقت بھی طہارت کا اتنا اہتمام ہے، پاکیزگی کا اتنا اہتمام ہے، تقدس کا اتنا اہتمام ہے کہ ایک نے جرم کیا ہے اور جرم کی سزا دی جا رہی ہے، لیکن ہماری شریعت نہیں چاہتی، ہمارے نبی نہیں چاہتے، اللہ نہیں چاہتا کہ اس کے جسم کا کوئی حصہ دوسرے لوگ دیکھ سکیں. عورت ہے، آپ کو ان کے خون کے چھینٹے پڑے، لوگ برا بھلا کہنے لگے. آپ کو پتا چلا، آپ نے فرمایا، حضرت مائز کے بارے میں فرمایا اور غامدیہ کے بارے میں بھی، واللہ لقد تاب توبہ، اللہ کی قسم ایسی توبہ کی ہے مائز نے، اگر پورے مدینے کی بستی کے درمیان ما بین لا بتائے حق لفظ حدیث میں تقسیم کر دیا جائے، آئر اس اور دو پہاڑوں کے بیچ مدینہ تھا، تو سب کے لیے کافی ہے. غامدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھی آپ نے یہ فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم حدود کے نفاذ میں یہ نہیں دیکھتے تھے کہ کس خاندان کا یہ ہے، کس قبیلے کا ہے، اعتراف کر لیا ہے تو ملنا ہے، یا کوئی گواہ آ گیا ہے تو ملنا ہے. کسی نے اپنی بیوی پہ تہمت لگے، اس کا ذکر تو قرآن میں ہے، آپ خاموش رہے، پھر بعد میں قرآن وہ لعان کی آیتیں اتری. آپ دیکھیں
خاتون نے چوری کی، اس کا نام فاطمہ تھا. جب جرم ثابت ہو گیا آپ نے اس کا ہاتھ کاٹنے کا حکم دیا. لوگوں نے، اس خاتون کے خاندان والوں نے سوچا کہ حضرت اسامہ سے سفارش لگوائی جائے. حب رسول اللہ، اللہ علیہ وسلم کے محبوب ہیں. وہ بیچارے میں پہنچ گئے سفارش کرنے، لوگوں کہ ذرا کہیں تو معاف کر دے، بڑے اونچے خاندان کی ہے. قبیلہ بہت نامور قبیلہ ہے، خاندان بڑا اونچا ہے. وہ پہنچے، آپ نے فرمایا اتشفو فی حد من حدود اللہ، اللہ کے حدود کے بارے میں شفاعت کرو، سفارش کرو. نہیں واللہ، لو ان فاطمہ بنت محمد سرقت، اللہ کی قسم اگر فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنی بیٹی کو فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو کہہ رہے ہیں، سیدہ فاطمہ کو، جنت جنتی عورتوں کی سردار، کہا اگر وہ چوری کرتی لقطع محمد یدہا او لقطعت یدہا، میں ہاتھ کاٹ لیتا، اپنی بیٹی کا بھی ہاتھ کاٹنے کا حکم دیتا. تو جس دین کا قانون اتنا مستحکم ہو، اتنا مضبوط ہو کہ جہاں سفارش بھی راہ نہ پا سکتے ہو، جہاں کوئی شفاعت کا بھی حق نہ رکھتا ہو، اس دین کے ماننے والوں کے خلاف فردا سرائی، اور خصوصاً جن پر دین نازل ہوا، اور وہ ہستیاں جو اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی ہستیاں تھیں، جو اہل بیت میں جن کا شمار ہوتا تھا، کیا ان کے تعلق سے کوئی سوچ سکتا ہے؟ حضرت سیدہ طاہرہ عائشہ، امنا عائشہ، ام عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ عفق کا واقعہ جو ہوا نا، قرآن نے تو یہاں تک کہا سورہ نور میں کہ اس کو تم اپنے لیے برا نہ سمجھو، تمہارے لیے خیر ہے. اس میں ایک قصبے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول گرامی تھا، آپ قصبے جب جاتے تھے قرآن اندازی کرتے تھے ازواج مطہرات میں، اور جس کا نمبر آ جاتا اس کو لے جاتے تھے. حضرت عائشہ کا نمبر آیا روضہ مریسی میں، گئی ہار لے کر کے گئی اپنی بہن کا، اور تم یہ فطری چیز ہے نا کہ کہیں جانا ہو تو سب سے پہلے وہ زیور تلاش کرتے ہیں کہ آپ پہن کے جائیں، اگر اپنا گھر ٹوٹا پھوٹا ہے تو چلو کسی کا پہن لیں، یہ فطری بات ہے اور یہ منع شریعت میں ہرگز نہیں ہے. اب واپسی کے اس وقت ظاہر ہے ہلکی پھلکی تھی، وہ حوضش میں بیٹھتی تھی، اس کے بعد اونٹ اٹھائے جاتے تھے اور ساروان جو ہوتے تھے وہ لے کے چلتے تھے اونٹوں کو. قضاء حاجت کے لیے گئی، ہار کہیں گر گیا، پہنچی دیکھا تو ہے ہی نہیں، تلاش کر بغیر بتایا، اس لیے کہ سوچا انہوں نے کہ بتاؤں گی تو لوگ خامخواہ جو پریشان ہوں گے، میں خود ہی تلاش کرنے چلی جاؤں، مجھے بتایا کہاں میں گئی تھی، وہاں گئی. دیر ہوئی، ادھر قافلہ روانہ ہو گیا. واقعہ بہت لمبا ہے، میں صرف پوائنٹ کی بات لیتا ہوں، اس میں سے بخاری سے مسلم ذکر کتب حدیث میں لمبا واقعہ موجود ہے، اور یہاں سے ہم سنا بھی چکے ہیں کئی دفعہ. آپ دیکھیں یہاں انہوں نے اٹھا دیا اونٹ کو، سوچا کہ یہاں موجود ہیں، اٹھایا رکھا تو ادھر آئے تو دیکھا سب غائب ہیں، وہ چادر اوڑھ کے اڑنے اوڑھ کے لیٹ گئی. حضرت صفان المعتل سلیم رضی اللہ تعالیٰ جو اسی بات کے لیے متعین تھا کہ پیچھے رہے، قافلہ کہیں اگر ٹھہرا ہے، رکا ہے، کوئی چیز چھوٹ گئی تو اس کو واپس وہ اٹھا کر کے لا کر کے دیں. یہ پہنچے تو دیکھا اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کہا ان للہ و انا الیہ راجعون، ان للہ و انا الیہ راجعون. اما عائشہ کہتی ہیں میں ان کی استرجاع سے جو انا للہ کا اور اس سے میں بیدار ہوں، میں سوچا ابھی لوگ آئیں گے تو مجھے نہیں پائیں گے، واپس آئیں گے لے جائیں گے. آپ دیکھیے پاک دامنی کی انتہا ہے، جس اونٹ پہ وہ سوار تھے اس پہ اما عائشہ کو بٹھانا، لیکن خود سوار نہیں ہوئے، باہر اسی پکڑی. اور جو ہردہ سرائی کرنے والے ہیں وہ کہتے ہیں مدینہ آ گئے، نہیں راستے ہی میں مل گئے تھے. لیکن منافقین نے، اور جن میں رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی بن سلول کا نام سر فہرست، وہ اتنا بڑا شرری و فتین اور بدماش انسان، ایسے نہیں اس نے کہا بس، یہ کہتا بتاؤ اگر کہیں تنہائی میں ایک مرد ایک عورت ہوں کیا کچھ نہیں ہوا ہوگا. دھیرے دھیرے منافقین تو آئے اس کے دامن نگر و فریم میں، تین سادہ لوگ مسلمان بھی آ گئے، جن میں حضرت احسان بن ثابت ہیں، حمزہ بن جحش ہیں، اور مصرہ ہیں. مصرہ تو حضرت ابوبکر صدیق کے عزیز لگتے تھے،
یہ بھی آ گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا اما عائشہ بیمار ہو گئی, لیکن پتا نہیں چلا ان کو ابھی کہ میرے خلاف کیا کسی پورے مدینے میں پک رہی ہے. آپ استصواب کر رہے ہیں, پوچھ رہے ہیں بتاؤ عائشہ کے بارے میں. سب نے یہی کہا, یہاں تک کہ حضرت زینب بنت جحش جو سوکل تھی انہوں نے کہا کہ میں تو خیر کے علاوہ کچھ نہیں جانتی. حضرت علی سے پوچھا تو حضرت علی نے کہا اگر ایسی بات لوگ پھیلا رہے ہیں تو عورتوں کی کمی نہیں ہے. ہاشا کر حضرت علی الزام تراشی نہیں کر رہے تھے اب ماشاء رضی اللہ تعالیٰ نہ پہ, ورنہ جہاں بعد میں کوڑے مارے گئے نا بہتان ترادوں کو حضرت علی کبھی نمبر آتا علی عدو باللہ نہیں آیا, اس لیے کہ انہوں نے یہ نہیں کہا تھا. ہاں ہم نا بنت جحش جو بہن تھی زینب بنت جحش جو سوکن ہے وہ باقاعدہ پاک دامنی بیان کر رہی ہے کہ عائشہ کے اندر تو میں نے خیر ہی خیر دیکھا ہے. حضرت علی نے کہا لونڈی سے پوچھ لیجئے وہ بتائے گی. پہلے تو اشارے میں پوچھا گیا وہ سمجھ نہیں سکی, پھر ایک دم تو اس جب اشارے سے پوچھا گیا تو کہا اتنی بھولی ہیں آٹا گوند کے سو جاتی ہیں تاتی داجن بکری آتی ہے کھا لیتی پتا نہیں چلتا. تب سراحت کے ساتھ پوچھا گیا اس نے بہت برملا ساتھ انکار کیا کہ انتہائی پاک دامن ہے عائشہ, ہوئی ہے ہم ان کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے تمام مسلمان. لیکن آپ کو ایک فکر تھی بیمار معاشا کہتی میں والدین کے یہاں چل گئے میں کہ تیمارداری کے لیے آپ آتے. اما عائشہ کہتی ہیں بعض روایات میں کہ جب پہلے میں بیمار ہوتی تھی تو آپ قاعدے سے خیریت پوچھتے, لیکن اب کی دفعہ جب بیمار ہوئی آتے کہتے کئی فتیقوں کیسی ہو تم کیسی ہو چلے جاتے. تو مجھے کچھ شک گزرا ڈاؤٹ ہوا کہ کچھ معاملہ ہے. لیکن ایک دن ام مستا کے ساتھ میں قضاء حاجت کے لیے گئی اور وہ دامن میں ان کا پیر پھنس گیا گر پڑی تو کہا تیسا مستا اور مستا برباد ہو ہلاک ہو. اما شاہ کہتی میں نے کہا اماں چچی یہ آپ مستا کو بدری ہیں بدری صاحب ان کو گالی دے رہی ہیں. کہا بیٹی تجھے نہیں معلوم بڑی بھولی ہے تو کیا کیا مستا بھی اس میں شامل ہے. تب پورا بات کہہ جائیں گے. کہتی ہے میں اور دادا دو رات اما عائشہ فرماتی ہے مقتحت بے نومن میں نے نیند کا سرما نہیں لگایا. عجیبہ بھی تھی یعنی سوئی نہیں دو رات تک روئے جا رہی ہیں روئے جا رہی ہیں. ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے حیرت معلوم کی اور کہا عائشہ اگر تم سے یہ جرم نہیں ہوا ہے اگر تم سے جرم ہوا ہے فتوبی الی اللہ تو اللہ سے توبہ کرو اللہ توبہ قبول کرنے والا ہے, اور اگر نہیں ہوا ہے تو اللہ تمہیں بری کر دیں گے. اب ماشا کہتی مجھے یہ کبھی یہ تو تھا کہ اللہ مجھے بری کر دیں گے میں جب ملوث نہیں اس میں ہوں, لیکن یہ پتا تھا کہ قرآن کی آیتوں کا نزول میرے تعلق سے ہوگا یہ معلوم نہیں تھا. میں نے کہا والدین بھی موجود تھے کہ جو افواہ پھیلا دی گئی پورے مدینے میں اگر میں انکار کروں اس سے تو آپ لوگ اس کی تصدیق نہیں کریں گے, اور اگر اقرار کر لوں تو اللہ جانتا ہے کہ مجھ سے یہ غلطی نہیں ہوئی ہے یہ حرکت نہیں ہوئی ہے. اللہ اکبر. اما عائشہ فرماتی تھوڑی دیر گزری کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کی کیفیت تاری ہوئی, اور جب وحی کی کیفیت چھوٹی تو آپ نے فرمایا عائشہ ام اللہ فقط برأک, اللہ نے تمہیں بری کر دیا اللہ تمہاری برات میں اتنی آیتیں نازل فرمائیں. ان کی ماں کہتی ہے قومی بیٹی کھڑی ہو شکریہ ادا کرو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اب بیوی تھی نا زوجہ تھی اور وہ ناز و انداز دکھانا ان کا حق تھا. انہوں نے کہا ان کا میں شکریہ کیا ادا کروں, یہ ایک مہینے تک مجھ سے کھینچے رہے, میں شکر گزار ہوں اللہ رب العزت کہ اس نے ساتویں آسمان سے میری برات نازل فرمائی. ساتویں آسمان سے قرآن مجید کی آیتوں کا نزول فرمایا سورہ نور میں. موقع تشریح کرنے ورنہ آیتیں پڑھ کر کے میں آپ کو سمجھا تھا کس طرح اللہ رب العزت نے اس شر کو خیر سے, اور یہی وجہ ایک مومن کا یہ شیوا ہونا چاہیے اگر کوئی شر آپ کے خلاف پھیلاتا ہے تو اس میں آپ خیر کا پہلو تلاش کیجیے. اگر آپ حق پر ہیں تو یا ہو چکا ہے اس پر بھی حملہ ہوا گھر پہ اور گاڑی سب توڑی گئی. ہم نے کہا یہ شر ہے اور انشاءاللہ اسی سے خیر کا سوتا پھوٹے گا. آج خیر کا سوتا ہم دیکھ رہے ہیں جگہ جگہ, یہ اللہ کا فضل و احسان ہے اور اللہ کی یہ سنت ہے سنت الہیہ ہے کہ اگر کوئی حق پر ہے کوئی درست راستے پر ہے
تو مخالفت کرنے والے چند دنوں تک اس کو ہراساں اور پریشان کر سکتے ہیں۔ اما عائشہ ایک مہینے تک پریشان رہی، لیکن کیا کوئی تصور یہ کر سکتا ہے ان کی خوش نصیبی کا کہ جب جب قرآن مجید کی آیتیں سورہ نور میں پڑھی جاتی رہیں گی، ان کی طہارت، ان کی پاک دامنی، ان کی عفت مآبی کا ثبوت ہمیں ملتا رہے گا، اور یہ فضا، یہ ہوا، یہ در و دیوار سب گواہ ہو جائیں گے۔ قیامت کی صبح تک، صبح قیامت تک اما عائشہ کی پاک دامنی کا ثبوت یہ فضا دے گی، زمین، آسمان سب اس کے گواہ بن جائیں گے۔ ہم جو قرآن میں آیتیں پڑھتے ہیں، یہ آیتیں تحلیل ہوتی ہیں اور فضا میں گونجتی ہیں، اور جہاں تک آواز پہنچے گی تہاں تک اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی عفت و پاک دامنی کے چرچے بھی پہنچیں گے۔ اس سے بڑی خوش نصیبی اور کیا ہو سکتی ہے؟ اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ بل ہوا خیر لکم، یہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ انہوں نے شر پھیلایا تھا۔ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ شاعر رسول ہیں، وہ بھی سادہ لوہی میں آ گئے، ان پر بھی حد جاری کی گئی بہتان ترازی کی، لیکن بعد میں اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی شان اقدس میں انہوں نے قصیدہ کہا۔ اس قصیدے کا ایک شعر سنے سے بخاری میں ہے وہ کہ حسان رسان ما تسن بریبت و تصبح غرفا من لحوم الغوافل، پاک دامن ہے، باوقار ہے، مشتبہ نہیں ہے، بھولی بھالی عورتوں کے بدن کا گوشت نہیں کھاتی۔ اما عائشہ کو سنایا، اما عائشہ نے فرمایا صدقتا، تم نے سچ کہا، بات ایسی ہی ہے، لیکن تم ایسے نہیں ہو۔ وہ واقعی ان کے ذہن میں آیا۔ تو اس طرح سے وہ ہستیاں جن کو منافقین نے الزام تراشی کے پر کی، آج بہت سے لوگ مستشرقین کے جھانسے میں آ کر کے یا اپنا غلط مطالعہ کر کے وہ ان پر الزام تراشی کرتے ہیں اور ان کے ذریعہ سے اسلام پر الزام لگاتے ہیں، علیہ باللہ۔ اور اگر میں عرض کروں تو یقیناً یہ چیز بے جا نہ ہوگی کہ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا تنہا وہ عورت نہیں ہے جو عفت مآبی کے باوجود، پاک دامنی کے باوجود، ہزاروں تقدس اپنے دامن میں سمیٹے ہونے کے باوجود جن پر الزام لگایا گیا۔ آپ سے پہلے مریم علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ کس کو معلوم نہیں ہے؟ وہ جو اپنے آپ کو عیسائی کہتے ہیں، کیا حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں ایک لمحے کے لیے سوچ سکتے ہیں ان سے غلطکاری ہوئی ہوگی؟ اور وہ لوگ جو دریدہ دہنی کا ثبوت دیتے ہوئے گندی زبان سے ایسے کلمات نکالتے ہیں، وہ ذرا اپنے دھرم و مذہب کا بھی مطالعہ کریں۔ اس کی صداقت اور کذب سے قطع نظر کی واقعہ سچا یا جھوٹا ہے؟ کیا سیتا پہ الزام نہیں لگا تھا؟ لگا تھا۔ تو کیا اگر کوئی دریدہ دہن ان پہ الزام تراشی کرے، کوئی برداشت کرے گا؟ نہیں کرے گا۔ ہم مومن ہیں، مسلمان ہیں، اور یقین جانیے وہ پاک باد نفوس اہل بیت رسول صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین، اللہ رب العزت نے جن کو منتخب کیا تھا ازواج مطہرات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت کے لیے، وہ صحابہ کرام جن کو اللہ رب العزت نے منتخب کیا تھا اپنے نبی محتشم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے، ہم ان کو معصوم الخطا تو نہیں کہتے، لیکن یہ ضرور کہتے ہیں کہ اللہ نے اگر کسی سے خطا ہوئی، جیسے حضرت معاذ بن مالک، انہوں نے اعتراف کر لیا، غامدیہ نے اعتراف کر لیا، اور لوگوں نے، سب کو اللہ نے معاف کیا، اپنی رضا کا سرٹیفکیٹ دیا، تو ہم ان کی شان میں ادنا گستاخی کو بھی کیسے ہم جھیل سکتے ہیں؟ اس لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے ایمان کو ایسے موقع پہ تازہ کریں، اور نفوس قدسیہ کے تعلق سے اگر غلط فہمی ہے تو ان غلط فہمیوں کو نکالیں، اور ایسے لوگوں کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو راہ ہدایت نصیب فرمائے۔ یقین جانیے بہت سے دریدہ ذہن قرآن پر الزام تراشی کرتے تھے، آج اللہ کے فضل و کرم سے وہ قرآن کے وکیل بنے ہوئے ہیں۔
تو اللہ وہ دل لائے ایسے لوگوں کے لیے بھی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت تب اس دنیا زندہ رکھے, ہمیں ایمان کے حالت میں زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان کے ہو. اللہ ہم تیرے عاجز و درماندہ بندے ہیں, گنہگار ہیں, سیاکار ہیں, لیکن صرف اور صرف تیرے در سے وابستہ ہیں. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہماری لغزشوں کو معاف فرما. اللہ رب العزت میں جو بیمار کو شفا عطا فرما, اور ہمارے وہ بھائی جو قرض دار ہیں اللہ کوئی آسان سی سبیل پیدا فرما دے, ان کا قرض دور ہو جائے. اللہ ہمارے مسلمان بھائی جو دنیا کے کسی خطے میں پریشان حال ہیں, اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اللہ یہ وطن ہمارا پیارا وطن ہے, عزیز وطن ہے, اللہ اس کو امن و امان کا گہوارہ بنا دے, ہمیں امن و امان کی زندگی عطا فرما. اور دنیا کے جس خطے مسلمان آباد ہیں, اللہ تمام مسلمانوں کی عزت و آبرو, جان و مال کی حفاظت فرما. اللہ رب العزت ہمیں ظالموں کو ظلم و ستم سے معمول و محفوظ فرما دے. اللہ میں جن کے والدین یا والدین میں سے کوئی ایک جن کی وفات ہو چکی ہے, اللہ ان کی بال بال مغفرت فرما. اللہ میں جن کے والدین یا والدین سے کوئی ایک جو حیات ہے, اللہ ہمیں توفیق عطا فرما ان کی خدمت کر کے تیری رضا حاصل کر سکیں. اللہ میں جو مرد مومن عورتیں جن کی وفات ہو چکی ہے, اللہ ان کے گناہوں کو معاف فرما, ان کی لغزشوں کو معاف فرما. اللہ رب العزت جب اس دنیا سے ہم جانے لگے تو ہمارے لوگوں پہ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ رسول کلمہ جاری ہو. اللہ جس طرح ہم یہاں اکٹھا ہیں, اللہ میں توفیق عطا فرما کہ ہم جنت میں اکٹھا رہیں. آمین. تقبل اللہ.